أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. قل آپ کہہ دیجئے, قل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے, یا عبادی الذین اصرفوا علی انفسہم, اصرف یصرف کے معنی زیادتی کرنا, یا عبادی الذین اصرفوا علی انفسہم, اے میرے وہ بندو جنہوں نے زیادتی کی ہے اپنی جانوں پر, یعنی گناہ وغیرہ کیے ہیں بھائی, لا تقنطوا من رحمت اللہ, تم مایوس نہ ہو, من رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے, ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, بے شک اللہ بخش دیں گے تمام گناہوں کو, انه هو الغفور الرحیم, بے شک وہ بہت بخشنے والے بہت مہربان ہیں. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے کہ اے میرے وہ بندو جنہوں نے زیادتی کی ہے اپنی جانوں پر, لا تقنطوا من رحمت اللہ, تم مایوس نہ ہو اللہ کی رحمت سے, ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, بے شک اللہ بخش دیں گے تمام گناہوں کو, انہ هو الغفور الرحیم, بے شک وہ بہت بخشنے والے بہت مہربان ہیں. تو اس آیت کے اندر اللہ کی شان مغفرت بیان ہو رہی ہے کہ کسی شخص نے کتنے ہی گناہ کیے ہوں, تمام زندگی چاہے اس نے گناہوں کے اندر بسر کی ہو, چاہے کوئی ہندو ہو, چاہے یہودی ہو, عیسائی ہو, تمام زندگی شرک میں بے شک بسر کی ہو, ان کو پیغام دیا جا رہا ہے کہ وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں, اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے, اللہ تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے. کوئی شخص اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, اس نے زندگی بھر میں کتنے ہی گناہ کیے ہوں, پھر بھی جب وہ اللہ کی طرف رجوع کرے گا اللہ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیں گے, بے شک اللہ بہت بخشنے والے بہت مہربان ہیں. تو اس آیت میں اللہ کی عظیم رحمت بیان ہوئی, لیکن اس کا یہ معنی بھی نہیں پھر کہ گناہوں پر جرت کی جائے کہ اللہ تو معاف فرمانے والے ہیں, اور اس کا یہ معنی بھی نہیں کہ پھر توبہ ہی نہ کی جائے کہ اللہ تو بہت معاف فرمانے والے ہیں. ہاں اللہ جس کو چاہیں گے معاف فرما دیں گے, البتہ شرک کے بارے میں اللہ نے اعلان فرما رکھا ہے کہ میں شرک کو نہیں بخشوں گا, کسی صورت میں شرک کرنے والے کو معاف نہیں کروں گا. تو باقی کسی شخص نے کتنے ہی گناہ کیے ہوں اسے اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے, اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. روایات میں آتا ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا, اس نے 99 قتل کیے تھے. 99 قتل کرنے کے بعد پھر اسے خیال آیا توبہ کا, چنانچہ وہ چلا, پوچھا بڑا عالم کون ہے, لوگوں نے بتلایا فلاں جگہ رہتا ہے, اس کے پاس پہنچا اور اسے کہنے لگا کہ میں نے 99 قتل کیے ہیں. بھائی 99 قتل, اندازہ تو لگائیے بھائی قتل کتنا عظیم گناہ ہے. بھائی کیا میری توبہ کی کوئی صورت ہے؟ وہ عالم کہنے لگا نہیں, تمہاری توبہ, 99 قتل کیے ہیں, تمہاری توبہ کی کوئی صورت نہیں ہے. کہتے ہیں اس شخص نے اس عالم کو بھی قتل کر دیا. بھائی 100 پورے ہو گئے. بھائی تو 100 قتل اس نے کر دیے. پھر پوچھا اور کوئی بڑا عالم جس سے میں پوچھوں, بتلایا گیا فلاں علاقے میں رہتا ہے ایک بڑا عالم, اس سے جا کر پوچھ لو.
اس کے پاس گیا اور کہنے لگا کہ میں 100 قتل کر چکا ہوں، کیا میری توبہ کی کوئی صورت ہے؟ اس عالم نے کہا کیوں نہیں، اللہ کی طرف سے توبہ کے دروازے زندگی کی آخری سانس تک کھلے ہیں، جتنے بھی گناہ کیے ہوں اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، تم کیوں کرو، فلاں بستی میں چلے جاؤ، وہاں بڑے کچھ نیک لوگ اور عبادت کرنے والے لوگ رہتے ہیں جو شب و روز اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں، تم بھی ان کے پاس جاؤ اور وہاں توبہ کرو، عبادت میں مشغول ہو جاؤ اور پھر مڑ کر بھی واپس اپنی بستی کی طرف نہ جانا۔ چنانچہ وہاں سے یہ چل پڑا اس بستی کی طرف، عین درمیان میں پہنچا تو موت کا وقت آ گیا بھائی، اور موت آ گئی، اس کا انتقال ہوا۔ اب فرشتے اس کی روح لینے کے لیے آئے، عذاب کے فرشتے آگے کہ بھائی ہم اس کی روح لے کر جائیں گے، اس نے 100 قتل کیے ہیں، زندگی بھر گناہ کرتا رہا ہے، کوئی نیکی کا کام نہیں کیا۔ دوسری طرف رحمت کے فرشتے آگئے کہ نہیں، اس کی روح ہم لے کر جائیں گے، یہ توبہ کی نیت سے چل پڑا تھا، اگرچہ توبہ کی تو نہیں تھی لیکن توبہ کا ارادہ تو اس نے کر لیا تھا۔ چنانچہ فرشتوں میں جھگڑا ہونے لگا، رحمت والے فرشتے کہتے ہیں ہم روح لے کر جائیں گے، عذاب والے فرشتے کہتے ہیں ہم روح لے کر جائیں گے اس کی۔ تو اللہ نے ایک تیسرے فرشتے کو بھیجا اور اس نے جا کر کہا کہ میں تمہارے درمیان فیصلہ کرتا ہوں، یوں کرو، جہاں سے یہ چلا ہے اور جس بستی کی طرف جا رہا ہے ان دونوں کے درمیان فاصلہ ناپ لو، اگر یہ توبہ والی بستی کے زیادہ قریب ہے تو رحمت والے فرشتے اس کی روح لے جائیں، اور اگر یہ جہاں سے چلا ہے اس کے زیادہ قریب ہے تو وہ عذاب والے فرشتے اس کی روح کو لے جائیں۔ چنانچہ وہ راضی ہو گئے۔ اب وہ جگہ کو ماپنے لگے تو اللہ کی طرف سے زمین کو حکم ہوا کہ وہ جگہ جو توبہ والی بستی کی جانب جو زمین تھی اس کو حکم ہوا کہ وہ سمٹ جائے، اور جو دوسری جانب کی زمین تھی جدھر سے وہ چلا تھا اس کو حکم ہوا کہ وہ پھیل جائے، لمبی ہو جائے۔ چنانچہ جب ماپا گیا تو توبہ کی بستی کے وہ زیادہ قریب نکلا۔ بعض روایتوں میں آتا ہے توبہ والی بستی سے کی طرف صرف ایک بالشت وہ زیادہ قریب تھا، صرف ایک بالشت۔ اور چنانچہ بھائی پھر رحمت والے فرشتے اس کو لے گئے۔ بھائی تو دیکھو اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے، اللہ زندگی کے آخری لمحے تک انسان کو موقع دیتے ہیں کہ اب بھی لوٹ آؤ، اب بھی لوٹ آؤ، میری طرف سے توبہ کے دروازے کھلے ہیں۔ بھائی اللہ کی رحمت بڑی وسیع ہے۔ بھائی وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ، اور رجوع کرو تم اللہ کی طرف، اناب یونیبو کے معنی رجوع کرنے کے، وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ، اور تم رجوع کرو اپنے پروردگار کی طرف، وَأَسْلِمُوا لَهُ، اور اس کے فرما بردار ہو جاؤ، من قبل ان یاتیکم العذاب، اس سے پہلے کہ آ جائے تم پر عذاب، ثم لا تنصرون، پھر تمہاری مدد نہ کی جائے۔ وانیبوا الی ربکم واسلموا له، اور تم رجوع کرو اپنے پروردگار کی طرف اور اس کے فرما بردار ہو جاؤ، من قبل ان یاتیکم العذاب، اس سے پہلے کہ تم پر عذاب آ جائے، ثم لا تنصرون، پھر تمہاری مدد نہیں کی جائے گی۔ واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم، اور پیروی کرو احسن ما انزل الیکم، اس بہترین بات کی جو انزل الیکم، جو تمہاری طرف نازل کی گئی ہے، من ربکم، تمہارے پروردگار کی طرف سے۔ وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ، اور تم پیروی کرو اس بہترین بات کی، أُنزِلَ إِلَيْكُم، جو نازل کی گئی ہے تمہاری طرف، مِن رَّبِّكُمْ، تمہارے پروردگار کی طرف سے۔ تم پیروی کرو اس بہترین بات کی جو تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہاری طرف نازل کی گئی ہے۔ مراد اس سے قرآن ہے بھائی۔ کیا مراد ہے اس سے؟ وہ بہترین بات جو تمہاری طرف، تمہارے پروردگار کی طرف سے نازل کی گئی، وہ قرآن ہے بھائی۔
واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم، اور پیروی کرو تم اس بہترین بات کی جو نازل کی گئی ہے تمہاری طرف تمہارے پروردگار کی طرف سے، من قبل ان یاتیکم العذاب بغتتن، اس سے پہلے کہ آ جائے تم پر عذاب، بغتتن اچانک، اس سے پہلے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے، وانتم لا تشعرون، اور تم کو خبر بھی نہ ہو، ان تقول نفس یا حسرتا علی ما فرطت فی جنب اللہ وان کنت لمن الساخرین، ان تقول بھئی ان تقول کا عطف ہے ان یاتیکم، پچھلی آیت میں کیا تھا، اس سے پہلے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے، اور اس سے پہلے کہ ان تقول نفس، کہ کوئی شخص کہے یا حسرتا، یا حسرتا یہ اصل میں ہے یا حسرتی، یا متکلم کی ہے، پھر اس یا متکلم کو عربی میں کبھی کبھار الف سے بدل دیا جاتا ہے، تو کیا بن گیا یا حسرتا، معنی وہی ہے بھائی ہائے افسوس، یا کیا ترجمہ کر لیں اے افسوس، ان تقول نفس، یہ کہ کہنے لگے کوئی شخص یا حسرتا اے افسوس، علی ما فرطت، بنا بر اس کے جو میں نے، فرط یفرط تفرید کے معنی ہیں حد سے کمی کرنا، ہائے افسوس، علی ما فرطت، جو میں نے انتہائی کمی کی، فی جنب اللہ، جمبند، جمبند پہلو کو بھی کہتے ہیں اور سمت کو بھی کہتے ہیں، سمت یعنی جانب، جانب، جمبند پہلو کو بھی کہتے ہیں اور سمت یعنی جانب کو بھی کہتے ہیں، اور یہاں مضاف محذوف ہے بھائی لفظ اللہ سے پہلے، فی جنب طاعت اللہ یا فی جنب حق اللہ، یہ کہ کہنے لگے کوئی شخص یا حسرتا اے افسوس، علی ما فرطت، وہ جو میں نے حد سے کمی کی، فی جنب اللہ، اے فی جنب طاعت اللہ، اللہ کی اطاعت کی سمت میں، یعنی اللہ کی اطاعت میں، یعنی اللہ کی اطاعت میں، یا فی جنب حق اللہ، اللہ کے حق کی جانب میں، یعنی اللہ کے حق میں، اللہ کے حق میں، جو میں نے حد سے کمی کی اللہ کی اطاعت میں، یا یوں کہیں جو میں نے حد سے کمی کی اللہ کے معاملے میں، اللہ کے معاملے میں، اللہ کے حق میں، وَإِن كُنْتُ لَمِنَ الصَّاخِرِينَ، ان یاد رکھیے بھائی، یہ ان شرطیہ نہ سمجھنا بھائی، یہ ان مخففہ من المثقلہ ہے، اصل میں کیا تھا ان، پھر ایک نون کو حذف کر دیا جاتا ہے کبھی کبھار اور اس کو ان مخففہ کہتے ہیں، اور یہ بات پہلے گزر چکی ہے کہ اس صورت میں پھر یہ ایسے افعال پر بھی داخل ہو جاتا ہے کہ جو خود پھر آگے کس پر داخل ہوتے ہیں، اسم اور خبر پر بھائی، تو اس صورت میں یہ اس کے عمل کو لغو کرنا جائز ہو جاتا ہے، وَإِن كُنْتُ لَمِنَ الصَّاخِرِينَ، اور بے شک میں ساخر مذاق اڑانے والا بھائی، اور بے شک میں لَمِنَ الصَّاخِرِينَ، البتہ مذاق اڑانے والوں میں سے تھا، معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، اللہ فرما رہے ہیں واتبعوا احسن ما انزل الیکم من ربکم، تم پیروی کرو اس بہترین بات کی جو تمہاری طرف نازل کی گئی ہے تمہارے پروردگار کی طرف سے، اس سے پہلے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے اور تم کو خبر بھی نہ ہو، اور اس سے پہلے کہ کہنے لگے کوئی شخص ہائے افسوس، علی ما فرطت فی جنب اللہ، وہ جو میں نے حد سے کمی کی اللہ کی اطاعت میں، اور بے شک میں مذاق اڑانے والوں میں سے تھا، استہزاء کرنے والوں، ہنسی اڑانے والوں میں سے تھا، بے شک میں ہنسی اڑانے والوں میں سے تھا، او تقول، یا یہ کہے لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین،
اگر اللہ مجھ کو ہدایت دیتے لکن تو من المتقین، تو البتہ میں متقیوں میں سے ہوتا. یا یہ کہے، اس کا بھی اسی پر عطف ہے بھائی، تقولا جو پیچھے گزرا ان تقولا، او تقولا، یا یہ کہے لو ان اللہ ہدانی، اگر اللہ مجھ کو ہدایت دیتے لکن تو من المتقین، تو میں متقیوں میں سے ہوتا. او تقولا، یا یہ کہے حین تر العذاب، جس وقت عذاب کو دیکھے، لو ان لی کرتن فاکون من المحسنین، اگر میرے لیے لوٹنا ہوتا، کر کے معنی ہے لوٹنا، کرتن لوٹنا، سمجھ میں آیا بھائی کرتن کا کیا معنی؟ لوٹنا، پلٹنا. اسی سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو حیدر کرار کہا جاتا ہے، اسی کرن سے ہے بھائی، کرار پلٹنے والا. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی جنگ کا، کوئی لڑائی کا اور جنگ کا کوئی مخصوص طریقہ تھا، پلٹ پلٹ کر حملے کرتے تھے بھائی. تو اسی سے کیا کہا جاتا ہے ان کو؟ حیدر کرار بھائی. او تقول، یا کہے کوئی نفس حین تر العذاب، جس وقت وہ عذاب کو دیکھے، لو ان لی کرتن، اگر میرے لیے لوٹنا ہو، یعنی دنیا کی طرف، اگر میرے لیے، جس وقت عذاب کو دیکھ لے گا اس وقت کہے گا کہ کاش، لو ان لی کرتن، کاش میرے لیے لوٹنا ہو، یعنی دنیا کی طرف، فاکون من المحسنین، تو میں کس میں سے ہو جاؤں گا؟ نیکی کرنے والوں میں سے، میں نیکی کرنے والوں میں سے ہوں گا. او تقولا، یا یہ کہنے لگے کوئی شخص حین تر العذاب، جس وقت عذاب کو دیکھ لے، اس وقت یہ کہنے لگے لو ان لی کرتن، اگر میرے لیے لوٹنا ہوتا، یعنی دنیا کی طرف، فاکون من المحسنین، تو میں نیکی کرنے والوں میں سے ہو جاتا. اگر میرے لیے دنیا میں واپس لوٹنے کا مجھے موقع مل جائے تو میں نیکی کرنے والوں میں سے ہوں گا. مانا سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی عذاب کو جب دیکھ لے گا، بھائی اللہ فرما رہے ہیں کہ تم اس بہترین بات کی پیروی کرو جو اللہ کی طرف سے تمہاری طرف نازل کی گئی، اس سے پہلے کہ کوئی شخص کہنے لگے جس وقت وہ عذاب کو دیکھ لے لو ان لی کرتن، اگر میرے لیے لوٹنا ہو، فاکون من المحسنین، تو میں نیکی کرنے والوں میں سے ہو جاؤں گا. بلا، کیوں نہیں؟ بلا کا کیا معنی ہے؟ کیوں نہیں. اور یہ جو اس نے پیچھے کہا تھا نا، لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین، اگر اللہ مجھ کو ہدایت دیتے تو میں متقیوں میں سے ہوتا، پرہیزگاروں میں سے ہوتا. یعنی اس کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے مجھے ہدایت دی نہیں، اللہ نے مجھے راستہ بتلایا ہی نہیں، سیدھا راستہ. اگر اللہ مجھے سیدھا راستہ بتلا دیتے، دکھا دیتے، تو میں ضرور اس پر چلتا. اللہ فرما رہے ہیں بلا، کیوں نہیں؟ کیوں نہیں اللہ نے تمہیں راستہ دکھایا؟ قد جاءت کا آیاتی، تحقیق آئی تھی تیرے پاس میری آیتیں، فکذبت بها، پس تو نے ان کو جھٹلایا، واستکبرت، اور تو نے تکبر کیا، وکنت من الکافرین، اور تو انکار کرنے والوں میں سے تھا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ بلا کا تعلق کس سے ہے؟ جو اس نے پیچھے کہا تھا کہ اگر اللہ مجھے ہدایت دیتے تو میں متقیوں میں سے ہوتا، یعنی کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اللہ نے مجھے ہدایت نہیں دی، راستہ نہیں دکھایا. اللہ فرما رہے ہیں بلا، کیوں نہیں؟ اللہ نے تمہیں راستہ دکھایا. قد جاءت کا آیاتی، تحقیق آئی تھی تمہارے پاس میری آیتیں، فکذبت بها، تو نے ان کو جھٹلایا، واستکبرت، اور تکبر کیا، وکنت من الکافرین، اور تو کفر کرنے والوں میں سے تھا. ویوم القیامت تر الذین کذبوا علی اللہ وجوہہم مسودہ، ویوم القیامت، اور دیکھ قیامت کے دن، تر الذین، آپ دیکھیں گے ان لوگوں کو، کذبوا علی اللہ، جنہوں نے جھوٹ باندھا اللہ پر، وجوہہم مسودہ، ان کے چہرے سیاہ ہوں گے. اور آپ دیکھیں گے قیامت کے دن وہ لوگ جنہوں نے اللہ پر جھوٹ باندھا بھائی،
بھئی تمام انکار کرنے والے اس میں آ گئے. پیغمبر آ کر کہتے ہیں مجھے اللہ نے بھیجا ہے, اللہ نے یہ پیغام دیا, وہ جھٹلاتے ہیں کہ نہیں بھئی اللہ نے کوئی پیغام دے کر کوئی کتاب دے کر آپ کو نہیں بھیجا. تو ان سب باتوں میں کیا ہے, اللہ کو جھٹلانا یعنی اللہ پر جھوٹ باندھنا ہے. وجوہہم مسودہ, ان کے چہرے سیاہ ہوں گے. الیس فی جہنم مسول للمتکبرین, کیا نہیں ہے جہنم میں ٹھکانہ تکبر کرنے والوں کا. وینجی اللہ الذین اتقوا بمفازتہم, اور نجات دیں گے اللہ, وینجی اللہ اور نجات دیں گے اللہ, الذین اتقوا ان لوگوں کو جو ڈرے, بمفازتہم ان کی کامیابی کے ساتھ, مفازتن کامیابی. وَيُنَجِّ اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا بِمَفَازَتِهِمْ, اور نجات دیں گے اللہ ان لوگوں کو جو ڈرے ان کی کامیابی کے ساتھ, یعنی جو لوگ ڈرے اللہ ان کو ان کی کامیابی کے ساتھ نجات دیں گے. لَا يَمَسُّهُمُ السُّوءُ, نہ تو ان کو کوئی تکلیف چھوئے گی, کوئی برائی چھوئے گی, نہ تو ان کو کوئی برائی چھوئے گی, کوئی تکلیف یعنی نہ تو ان کو کوئی تکلیف پہنچے گی. ولا ہم یحزنون, اور نہ وہ غم زدہ ہوں گے. اللہ ان کو نجات دیں گے, ان کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا, اور پھر وہاں پر نہ انہیں کوئی تکلیف پہنچے گی اور نہ کبھی وہ غم زدہ ہوں گے. لا یمسہم السوء, نہ تو انہیں کوئی تکلیف پہنچے گی. ولا ہم یحزنون, اور نہ وہ غمگین ہوں گے. اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل, اللہ پیدا کرنے والے ہیں ہر چیز کو اور وہ ہر چیز پر نگہبان ہیں. اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل, اللہ ہر چیز کو پیدا کرنے والے ہیں اور وہ ہر چیز پر نگہبان ہیں. لہو مقالید السماوات والارض, اسی کے لیے چابیاں ہیں آسمانوں کی اور زمین کی. مقالید جمع ہے مقلید کی, یا مقالید جمع ہے مقلاد کی, مقلید یا مقلاد کی جمع ہے مقالید. اور مقلاد یا مقالید کسے کہتے ہیں, چابی کو. بھئی لہو مقالید السماوات والارض, اسی کے لیے چابیاں ہیں آسمانوں اور زمین کی, یعنی زمین اور آسمانوں کی, ان کے تمام خزانوں کی چابیاں اللہ کے پاس ہیں. والذین کفروا بآیات اللہ اولئک هم الخاسرون, اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, یہ جھٹلایا انکار کیا, اور وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا بھی آیات اللہ, اللہ کی آیتوں کا, اولئک هم الخاسرون, وہی لوگ ہیں خسارے میں. کیا معنی کیا تھا میں نے خاسرون کا پہلے بھی گزرا بھائی, نقصان اٹھانے والے, گھاٹا پانے والے, وہی لوگ ہیں گھاٹا پانے والے, نقصان اٹھانے والے. لہو مقالید السماوات والارض, اللہ ہی کے لیے ہیں زمینوں اور آسمانوں کی کنجیاں. والذین کفروا بآیات اللہ, اور وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا اللہ کی آیتوں کا, اولئک هم الخاسرون, وہی لوگ ہیں نقصان اٹھانے والے. چلیے بس, ہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.